پودینے کا قہوہ، فوائد اور احتیاط۔ پودینہ مشہور خوشبودار بوٹی ہے جسے ہر کوئی جانتا ہے۔ پتوں کو اگر ہاتھ سے مسئلہ جائے تو چاروں اور خوشبو پھیل جاتی ہے۔ ہر گھر میں استعمال ہونے والی چیز ہے۔ اکثر سبز پودینے کی چٹنی بنا کر کھاتے ہیں۔ اسے جس طریقے سے بھی استعمال کیا جائے معدے کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اس کا مزاج گرم تر اور مقدار خوراک 2 تا 3 گرام ہوتی ہے۔ قہوہ بنانے کے لیے سبز پودینے کے 10 سے 15 پتے لیں۔ اگر سبز نہ ملے تو خشک بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ 1 کپ پانی میں 4-5 جوش دیں۔ نیم گرم ہونے پر چینی، نمک یا شہد حسب ذائقہ و ضرورت شامل کر لیں، اور موسم کے مطابق نیم گرم یا سادہ استعمال کریں۔ پودینے کے قہوے سے حاصل ہونے والے فوائد: یہ قہوہ ریاح کو توڑتا ہے، گیس کا خاتمہ کرتا ہے، اس کے استعمال سے پیٹ میں بننے والی گیس ختم ہو جاتی ہے، بھوک بڑھاتا ہے۔ بھوک نہ لگنے کی صورت میں اس کا قہوہ اور چٹنی دونوں ہی استعمال کی جا سکتی ہیں۔ پودینے کا قہوہ پیٹ میں درد اور بے چینی کے لیے اکسیر ہے۔ گردے اور مثانے کی پتھریوں کو توڑنے میں معاون ہے۔ گردے اور مثانے کی چھوٹی موٹی پتھریوں کو یہ جسم سے خارج کر دیتا ہے، ہاضمہ بڑھاتا ہے، معدے میں موجود رطوبات کو ہاضم کرتا ہے، قے، ابکائی اور دل خراب کی کیفیت میں مفید ہے۔ اس کے استعمال سے معدہ کے خمل فعال ہو کر رطوبات کی پیدائش بڑھا دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں بھوک بڑھ جاتی ہے۔ اس قہوے کے مسلسل استعمال سے چہرے کا رنگ نکھر جاتا ہے، خون کے گاڑھے پن کو ختم کر کے خون کا قوام رقیق کرتا ہے، جسم اور معدے کی فالتو چربی کو ختم کرتا ہے، کثرت رطوبات یا خشکی کی وجہ سے بند حیض کو جاری کرتا ہے جن خواتین کو یہ پرابلم ہوتا ہے، پیٹ میں موجود کیڑوں کو ختم کرتا ہے۔ پھوڑے، پھنسیوں اور خارش کے لیے اندرونی طور پر اس کے استعمال کے بے حد فوائد ہیں۔ پیٹ میں اگر افارہ ہو جائے تو یہ قہوہ فوری فائدہ دیتا ہے۔ اکثر قسم کے بخاروں میں پودینے کا قہوہ فائدہ مند ہے، اور جن لوگوں کو یہ قہوہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، ایسے لوگ جن کے پیٹ خراب ہو، صاف خونی بواسیر ہو، تو ان لوگوں کو اس قہوے کے استعمال سے پرہیز کرنی چاہیے۔ جن لوگوں کو دل گھبراتا ہو، گرمی محسوس ہوتی ہو یا ہائی بلڈ پریشر ہو، تو ان لوگوں کو بھی اس قہوے کا استعمال معالج کے مشورے کے ساتھ ہی کرنا چاہیے۔ جن لوگوں کو پیشاب کے ساتھ جلن ہو یا جل کر آ رہا ہو یا بہت کم مقدار میں آ رہا ہو، تو ان کو بھی یہ قہوہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ جن خواتین کو بلیڈنگ کی زیادتی کا مسئلہ ہو یا استحاضہ کا مسئلہ ہو، تو ان خواتین کو بھی یہ قہوہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اس قہوے کے استعمال سے ان کا یہ مرض بڑھ جائے گا۔ جن لوگوں کو نقصیر جلد شروع ہو جاتی ہے یا جسم کے کسی بھی حصے سے خون جلد خارج ہوتا ہے، تو ان کو یہ قہوہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اس قہوے کا مزاج گرم ہوتا ہے، لہٰذا گرم مزاج والوں کے لیے بہتر نہیں ہے۔